बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ। स्ट्रीट मूवमेंट यानी सुहेल अफरीदी साहब ने रात को फिर माहौल गरमाया है, खिताब भी किया और अपनी मुस्तकबिल के प्लान बताया। उसको तो मैंने खुद आपके साथ डिस्कस करना ही करना है। और उस स्ट्रीट मूवमेंट की हीट किन-किन हलकों में महसूस की जा रही है। वज़ीर खजाना से मुतल्लिक जो खबरें चल रही थी, वो अब जा रहे हैं कि नहीं जा रहे मोहम्मद औरंगज़ेब साहब? जी हाँ, उसके हवाले से बिल्कुल कैटेगोरिकली क्लियर हो गई है तमाम चीज़ें। वो बता तो लेकिन सबसे पहले उस खबर से आगाज़ करना है जिसने मुझ समेत पूरी दुनिया को हैरान किया कि न्यू वर्ल्ड ऑर्डर ही बदल दिया है। वर्ल्ड ऑर्डर ही तब्दील कर दिया है। यानी कोई भी मुल्क, किसी भी मुल्क में अगर उसने बदमाशी करनी है तो उस मुल्क में जाए, अपने चीनूक हेलीकॉप्टर भेजे, अपने स्पेशल कमांडोज भेजे, उसके सदर को उसके ऐवान सदर से उठाए और उसकी बीवी को वहां से उठाए, उठा के अपने मुल्क ले जाए। जो वेनेजुएला के साथ पिछले 36 घंटों में सिर्फ चंद घंटों के ऑपरेशन के दौरान अमेरिका ने किया। और उसके बाद ये हुआ, न्यूयॉर्क की अदालत में पेश भी कर दिया है और उनके ऊपर जो केसेस बने वो भी मैं आपको बताता हूँ। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस सारे ऑपरेशन से मुतालिक उन्होंने बिल्कुल सीना ठोक के बताया, उन्हें कि ये बंदा हमें धमकियां देता था। ये वही बंदा था ना जिसने एब्सोल्युटली नॉट बोला था वेनेजुएला। जी हाँ, डोनाल्ड ट्रंप साहब रात गए आए हैं जी सामने। डोनाल्ड ट्रंप साहब ने कहा है वेनेजुएला को इक़्तिदार की मुंतकली तक अब हम चलाएंगे। यार तू कौन, मैं खाम खा? ये भाई किसी मुल्क पे आपने हमला किया है, उसके सदर को उठाया है, उसकी बेगम को उठाया है, उठा के अपने मुल्क ले आए और आप कह रहे हैं अब कुछ अरसे तक मैं वेनेजुएला को संभालूंगा, वेनेजुएला की इक़्तिदार की मुद्दत तक हम चलाएंगे, हम मैं अमीर तरीन मुल्क बना दूंगा वेनेजुएला को, हमारी तेल की कंपनियां वेनेजुएला जाएंगी। ये डोनाल्ड ट्रंप साहब ऐलान कर रहे हैं। आप चेक करें कि दुनिया किस तरफ जा रही है। फ्लोरिडा में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, उन्होंने वेनेजुएला के सदर मादोरो के खिलाफ उन्होंने कहा क्रिमिनल चार्जेस हैं। उसका ऐलान करते हुए कहता हूं कि मादोरो उनकी अहलिया को न्यूयॉर्क मुंतकिल किया गया, उन्हें कानून के कटहरे में लाया जाएगा। ड्रग्स डीलिंग, बेसिकली वो कहते हैं कि जो वेनेजुएला में या लातीनी अमेरिका में जो कार्टेल्स रन करते हैं ना, उनको ये बेसिकली इल्जाम ही देना है ना किसी हमला करने के लिए। ये जो उनके सदर है ना मादोरो जनाब, बेसिकली वो उनको सपोर्ट करते हो, इसलिए मैंने ये किया। असल वजह ये है कि दुनिया के सबसे बड़े तेल के ज़खायर वेनेजुएला में है, सोने के ज़खायर, माइंस के ज़खायर, वो वेनेजुएला में है। अमेरिका को उस पर कब्जा करना है, बस दैट्स ए लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट ये है। मगर डोनाल्ड ट्रंप साहब का कहना यह है कि मेरी हिदायत पर अमेरिकी फौज ने वेनेजुएला के दारुल हुकूमत में गैर मामूली ऑपरेशन किया। अमेरिकी फौज की फ़िज़ाई, ज़मीनी और समुद्री ताकत का शानदार मुजाहरा देखा गया। यह अमेरिकी फौजी ताकत का एक गैर मामूली और शानदार मुजाहरा था। मजीद कहना था कि मादोरो उनकी अहलिया को अमेरिकी फोर्सेज ने उनके बेडरूम से पकड़ा है। यार क्या बदमाशी है, तो तसव्वुर करें आप जरा। उन्होंने कहा जब उन्हें गिरफ्तार किया गया तो क्रॉक्स पर मुकम्मल अंधेरा था और बिजली बंद कर दी गई थी। उन्हें मजीद कहा कि कासिम सुलेमानी और अल बगदादी को भी हमने इसी तरह निशाना बनाया था। ईरान की जौहरी तंसीबात को भी इसी तरह के हमले से हमने तबाह किया। हमने तमाम अहदाफ को बिल्कुल दुरुस्त निशाना बनाया। दुनिया में कोई और मुल्क ऐसा कारनामा अंजाम नहीं दे सकता। भाई वो सीना ठोक के बता रहे। फिर तस्वीरें उन्होंने शेयर की हैं जी, ये सारी डोनाल्ड ट्रंप साहब ने खुद तस्वीरें शेयर की है। ये वेनेजुएला के सदर है, आंखों में पट्टी बंधी हुई है, हाथों में चेन है, उठा के उनको न्यूयॉर्क लेके आए। एक मुल्क का सदर को लिया। मैंने कहा वर्ल्ड ऑर्डर इस तरह तब्दील हुआ। वो कह रहे कि मैंने किया है, कर लो जिसने मेरा जो बिगाड़ना है। ये हालत है। अच्छा मजीद सुने इससे मुतलिक। मैंने आपको बताया कि 303 जी हाँ बिलियन बैरल तेल के जखायर हैं, जो सऊदी अरब में सिर्फ 267 हैं, 267। फिर आप बताएं क्यों ना वेनेजुएला पर कब्जा करना। वो तो सीधा कहा फायरी हम समझेंगे ना, चीन को टेंशन ना लें, चीन के इधर से तेल जाता है, हम तेल देंगे चीन को। वेनेजुएला का तेल अब रूस अमेरिका देगा, उसी तरह जिस तरह इराक के तेल पे कब्जा किया, इसी तरह जिस तरह उमर एस बेस के जरिए शाम के तेल के जखायर पर और रिफाइनरीज के ऊपर अमेरिका का कब्जा है। ये उन्होंने किया जी। अच्छा मजीद इसके साथ डिटेल जरा कुछ और आई है, वो सुने। व्लादिमीर पुतिन, रशिया कहता है कम से कम अब दुनिया को इस बात का पता चल गया है, लेसन्स फ्रॉम इराक, जो इराक में वेपन ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन कह के इराक को पूरा तबाह किया, लीबिया पे रजीम चेंज किया, और अब वेनेजुएला। न्यूक्लियर वेपन्स आर द ओनली वे टू प्रोटेक्ट योरसेल्फ नाउ। सिर्फ और सिर्फ दुनिया में जिसके पास न्यूक्लियर वेपन है वो ही बच सकता है। जिसको डर है कि अमेरिका उस पर हमला करेगा, कोई बड़ी ताकत उस पर हमला करेगा, तो उसको अपने पास एटम की ताकत रखनी चाहिए।
جنوبی کوریا اس لیے بچا ہوا ہے، شمالی کوریا اس کے پر ایٹم بم ہے. پاکستان کس طرح بچا ہوا ہے؟ ایٹم بم ہے. دنیا کی ہر وہ طاقت اپنے آپ کو محفوظ سمجھے گی جس کے پاس ایٹم بم ہے. انہوں نے کہا میں نے دیکھ لیا اتنا پیسہ بھی تھا عراق کے پاس نہیں بچ سکے، لیبیا کے پاس تیل کے خیر نہیں بچ سکا، اور اب وینزویلا کے ساتھ یہ ہوا ہے. کسی طور پہ بھی نہیں ہوگا. اور ڈونلڈ ٹرمپ ادھر خود ایک صدر ہونے کے باوجود ایک دوسرے صدر کی گرفتاری کی تصویر سینہ ٹھوک کے بتا رہے کہ دیکھیں میں نے میرے کمانڈوز نے یہ سارا کام کیا ہے، کوئی روک سکتا تو مجھے روک کے دکھا دے. وہ خود بتاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. بہرحال اس شخص نے ایبسلوٹلی ناٹ کہا تھا اور اس وقت امریکہ کی جیل کے اندر موجود ہے. یہ حالت ہے. خیر اب تو یہ ساری چیزوں کی میں ذرا تو پاکستان کی داخلی پالیٹکس سے متعلق آپ کو بتاتا ہوں جی. آپ کو پتا آج کل فواد چودھری صاحب کام کر رہے ہیں جی عمران خان صاحب کے لیے قرآن وار کرنے کے لیے، اس سلسلے میں کا کوڈ لکھپت سے آغاز کروں گا. اور اس وقت سیٹ اپ کے اندر پی ٹی آئی کا جو 8 فروری کا یوم احتجاج ہے جس کو پہیا جام کہنے، وہ کتنی دیر چلے گا اس سے متعلق کسی نہیں پتا، لیکن انٹیلیجنس اطلاعات تو پہنچی کہ اس باری پی ٹی آئی یا سہیل آفریدی کو بھی بہت اچھے سے پتا ہے اس کے بعد میرا ٹائم نہیں ہے. 8 فروری کا میرا ٹائم ہے، اس کے بعد رمضان ہے اور یہ کوئی تحریک نہیں لے کے چل سکیں گے. اور ویسے ہی اتنا الاسٹک کی طرح کھینچ کھینچے تنگ کر چکے ہیں ورکر کو. جس طریقے سے علی امین گنڈا پور صاحب نے ہر بار کہا میں کفن لے کے جاؤں گا، میں زندہ جاؤں گا، لاشیں آئیں گی، فلانا آئے گا فلانا آئے گا، اور 26 نومبر بھی اس دوران بیچ کے اندر ہو گیا. تو اب آخری موقع ہے. فواد چودھری کہتے ہیں اگل کوٹ لکھپت جیل میں موجود پی ٹی آئی رہنماؤں کو رہا کر دیا جائے اور پی ٹی آئی 8 فروری احتجاج کی کال واپس لے گی. اگر ابھی انگیجمنٹ شروع نہیں کی تو سہیل آفریدی کے پاس لانگ مارچ کے علاوہ دوسرا آپشن نہیں ہے. لانگ مارچ میں لاکھوں لوگ نہیں بھی نکلے تو پولیٹیکل ٹمپریچر بہت زیادہ ہائی ہو جائے گا. بالکل عقل کی بات ہے. کیونکہ ابھی میں نے آپ کو کے پی کی ایکٹیویٹیز بتانی ہے سہیل آفریدی صاحب نے جو کی ہے جی ہاں اسٹریٹ موومنٹ کے حوالے سے. پہلا وہ انجینئر سہیل مرزا صاحب جو عمران خان صاحب کے پتہ نہیں کون سے بھائی بنے ہوئے تھے، سب چیزیں بتا رہے تھے نا، ان سے متعلق ان کی تمام معلومات غلط ہے، انہوں نے جھوٹ بولا ہے. اور ظاہری بات ہے ہر ایک نے اب عمران صاحب خان سے مقابلے میں کھڑا کرنا ہے نا بھائی، کسی کو کوئی بیانیہ بنا دے کوئی ایسی کہ عمران خان صاحب کی ذات کو ان کی بات کو کوئی جھٹلا سکے، کچھ ہو سکے. خبر یہ ہے کہ عمران خان ہائی سیکیورٹی زون میں ہے، وہاں چڑیا بھی نہیں پر مار سکتی. اور یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ عمران خان کے سیل کی دیوار کسی اور سے لگتی ہو، وہ ایک الگ تھلگ کمپاؤنڈ ہے. سینئر صحافی ہیں سہیل رشید، انہوں نے اپنے ذرائع کے حوالے سے بتایا، انہوں نے کہا مرزا صاحب جو ہے نا وہ بالکل جھوٹ بول رہے ہیں. اور دیگر کچھ ذرائع نے بھی، سما نے بھی خبر دی کہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں. لیکن جس طریقے سے ان کو لانچ کیا گیا رات 9 بجے 10 بجے کے پروگرام میں شاہزیب خان زادہ کے، اس سے پہلے انہوں نے رشاد بھٹی صاحب کو بھی انٹرویو دیا، اس میں کوئی اور بات کریں ادھر کوئی اور بات کر رہے ہیں. پہلے چیز غیر معمولی. ہاں سہیل آفریدی صاحب رات کو ایک پشاور میں کانفرنس میں تھے، انہوں نے کہا عمران خان صاحب کے ساتھ جو شروع کی جد و جہد ہے آج بھی پوری قوت کے ساتھ جاری ہے. ہم سب مل کر پاکستان کے اقبال اور قائد اعظم کے خوابوں کے مطابق حقیقی معنوں میں مضبوط ریاست بنائیں گے. ڈاکٹر یاسمین راشد اپنے حصے کی جنگ لڑ چکی ہیں، اب وہ ہمارے حصے کی جنگ لڑ رہی ہیں. That's it. انہوں نے کہا ظلم و فسطائیت کے نظام میں صرف سڑکیں بنتی ہیں، قومیں نہیں بنتی. قومیں اس وقت بنتی جب امیر اور غریب کے لیے ایک ہی قانون اور عدل و انصاف کا نظام ہو. امیر و غریب کے لیے الگ الگ نظام کے خاتمے کی جدوجہد کا آغاز کر دیا ہے. ایسا نہیں سپریم کورٹ کے ججوں کو ہونڈا مل رہی ہے اور آئینی بینچ کی ججوں کو، آئینی عدالت کے ججوں کو V8 مل رہی ہے. اس کا مطلب انصاف نہیں ہے. انصاف ہے غریب اور بڑے کو ایک ہی وقت میں ایک جیسا انصاف میسر ہو. سہیل آفریدی کہتے ہیں نظام کو اکیلے نہیں بدلا جا سکتا، سب کو مل کر ذمہ داری ادا کرنی ہوگی. ہر فرد کو اپنی ذمہ داری کا احساس دلانا ضروری ہے. ذمہ داری سے انحراف بھی کرپشن کے زمرے میں آتا ہے. میں نے کہا خیبر پختونخوا واحد صوبہ ہے جہاں 100% آبادی کو مفت علاج کی سہولت فراہم کی جا رہی ہے. پنجاب میں عمران خان کے شروع کردہ مفت علاج کے پروگرام کو ختم کر دیا گیا ہے. میڈیکل ایسوسی ایشن سے خطاب کر رہے تھے. بہرحال حیدرآباد نے ویلکم کے بورڈز لگا دیے ہیں جس استقبال کی تیاریاں شروع ہو چکی ہیں سہیل آفریدی صاحب سے متعلق. اور کے پی کے میں محمد ایجنسی ہو، سوات ہو، دیگر ہو، ان تمام اسٹریٹ موومنٹ کے لیے مکمل تیاریاں ہو رہی ہیں سر. اچھی خاصی پبلک گیدرنگ، نعرے، پاکستان تحریک صاحب کے جھنڈے. تو ادھر تو کے پی کے میں تمام کام تو پکا کے انہوں نے فارغ کر دیا جی. یہاں اس حد تک کام تیزی سے جاری ہے جی. اور ادھر شفیع جان صاحب کہتے ہیں کہ سندھ حکومت جس طرح وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کے دورے کو ویلکم کر رہی ہے، خوش آئند ہے. پنجاب حکومت نے جو کیا سندھ حکومت اس کے برعکس چل رہی ہے.
تو یہ تو اپنے حساب سے بہت کامیابیاں سمیٹ رہے ہیں، پاکستان تحریک انصاف یہ سمجھ رہی ہے۔ اب آؤں ذرا ہمارے وزیر خزانہ محمد اورنگزیب صاحب سے متعلق۔ محسن بیگ صاحب نے خبر دی، پھر نجم سیٹھی صاحب نے بھی کہا کہ جی سسٹم بڑا ناراض ہے کہ پروڈیوس نہیں کر پا رہے، کو ڈیلیور نہیں کر پا رہے، تو وزیر خزانہ ٹیم میں تبدیل لے آتے ہیں۔ تو رات کو طلت صاحب نے خبر دی کیا دی ہے، ان کے ذریعے خبر دلوائی گئی ہے۔ وہ کہتے ہیں سیورل گورنمنٹ سورسز کنفرم دیٹ دیر از نو پلان اور اینی نیڈ ٹو چینج دا کرنٹ فائنانس منسٹر محمد اورنگزیب۔ انہوں نے کہا میری خبر ذرائع نے بتا دی کہ محمد اورنگزیب کہیں نہیں جا رہے، ہی ول کنٹینیو ٹو پرفارم ہز ڈیوٹیز ایز ہی انجوائے دا فل ٹرسٹ آف گورنمنٹ، دیٹس اٹ۔ کوئی وزیر خزانہ ہم نے اسی طرح اسی پلان انہیں تمام چیزوں کے ساتھ زندگی گزارتے ہوئے نظر آئیں گے۔ تو نجم سیٹھی بھی جھوٹے ثابت ہو، محسن بیگ جس سے متعلقہ تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب ہیں، حلقوں کے بہت زیادہ قریب ہیں، ان کی خبر ٹرن ڈاؤن ہوئی ہے۔ تو یہ فیل ہو کے بھی پاس ہیں سارے، کیا خیال ہے؟ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔